السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم کہاں جا رہے ہیں نایا آج؟ ہم جا رہے ہیں. اور ہم افطار میں کیا کھائیں گے؟ پیزا. چلے ہم سفر کی دعا پڑھ لیں. سارے کھا لو. نکال کا پیزا آ گیا. یہ جی آپ کا پیزا. ذهبس ذهبس زماؤ زماؤ وبدلتل وبدلتل أروكو أروكو وسبتل وسبتل أجرو أجرو إن شاء الله إن شاء الله. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب روزہ افطار کرتے تو فرماتے ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بجھ گئی پیاس اور رگے تر ہو گئیں اور ثابت ہو گیا اجر انشاءاللہ اگر اللہ تعالی نے چاہا. تو دوستوں آج کے لیے اتنا ہی. اب ہم چلتے ہیں. آپ کا بہت خیال رکھیے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.